ملک بھر میں ہزاروں این جی اوز کام کر رہے ہیں، لیکن مہاراشٹرا کے ضلع اورنگ آباد میں ہارون نکاتی فاؤنڈیشن کا کام دوسروں سے کچھ انوکھا ہے۔ ہم پچھلے 4 سال سے غریبوں میں کام کر رہے ہیں۔ غریبی کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے واسطے بہت زیادہ پریشانی ہے، تو ہم نے وہ پریشانی دیکھتے ہوئے ان کے بھاڑے کا ایک سورس بنایا ہم نے، تاکہ وہ بھاڑے سے 100 نوجوان روزی پہ لگیں گے اور 100 بیواؤں کو ہر مہینے کے 1500 روپے ہر مہینہ آئیں گا۔ ہم نے آج 100 ہاتھ گاڑی ڈونیٹ کرے، جس سے 100 نوجوان کو روزگار ملیں گا اور 100 بیواؤں کو 1500 روپے مہینے کے حساب سے ان کو ہر مہینے پاکٹ منی ملیں گا، اور وہ 1500 روپے مہینے سے ان کی دوا دارو کا خرچہ نکال لیں گے۔ یہ غیر سرکاری تنظیم روٹی اور کپڑے کی بینکنگ کرتی ہے اور ضرورت مندوں کی مدد کرتی ہے۔ اس غیر سرکاری تنظیم نے اس سمت میں نیا قدم اٹھاتے ہوئے بیوہ خواتین میں ہاتھ گاڑیاں اور معذور افراد میں ویل چیئرز تقسیم کیے۔ آج کا یہ جو پروگرام ہے ہارون مکاتی فاؤنڈیشن کی اور سے کرایا گیا ہے، اس میں آج غریبوں کو مین ویل چیئر دی گئی ہے اور ہاتھ گاڑیاں دی گئی ہیں۔ این جی او سے وابستہ ان نوجوانوں کی اس انفرادی پہل کے ملک کے وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی ستائش کی ہے۔ انہوں نے سروے کیا ہے اور جو ضرورت مند ہے، جو بیوہ ہے، جن کو کچھ اتپن نہیں ہے، ایسے صحیح لوگوں کو انہوں نے دیا ہے، اس لیے بہت ان کی پرشنسا جتنی بھی کی جائے اتنی کم ہے، کیونکہ انہوں نے تو ریکارڈ بھی کیا ہے جو مودی تک انہوں نے الیکھ کیا ہے کہ روٹی بینک میں انہوں نے جو کام کیا ہے وہ پورے انڈیا میں وہ فیمس ہو گئے ہیں۔ بیوہ خواتین اور معذور افراد نے تنظیم کے ذریعے ہاتھ گاڑی اور ویل چیئر ملنے پر مسرت کا اظہار کیا۔ ہم کو بیوہ لوگوں کو گاڑی دی، ہم کو گولیا دوا کو پیسے نہیں تھے تو ان کے طرف سے ہم کو گاڑی۔ اورنگ آباد سے ای ٹی وی بھارت کے لیے اسرار چشتی کی رپورٹ۔